नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। मैं यहाँ हाजिर तमाम दोस्तों को माशाल्लाह से बेतरतीब और बहुत तरीक़े से बैठे हुए हैं, पहले सलाम अर्ज़ करना चाहूँगा, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दूसरी अहम बात ये थी कि मुझे चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुकर्रर किया है, ये जो कैबिनेट रजिस्टर्ड हुई थी उन्होंने, लेकिन आज जो मजलिस है, मजलिस आमला के अलावा जो मजलिस में करारदाद पेश होना चाहिए था, इत्तफाक से शायद ये भूल गए कि आपकी अक्सरियत इस बात पर मुत्तफिक है कि चीफ इलेक्शन कमीशन के फ़राइज़ मैं अंजाम दूँ या ना दूँ। अगर दूँ तो आप लोग हाथ उठाएं, और अगर आप लोग समझते हैं नहीं तो कोई मसला, मैं यहाँ से चला जाऊँगा। ये करारदाद आप लोग का बहुत ज़रूरी है, चूँकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर, मैं आप लोगों से सिर्फ चंद नमूनों की बात करूँगा। मैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर ज़रूर हूँ, लेकिन बिला मुआवजा और बिला गर्ज मैं प्रॉपर्टी डीलिंग्स के काम नहीं करता। ना मेरा कोई ताल्लुकात है, ना बीमार में है, ना स्कीम 45 में है, ना मैंने कभी किसी, मुझे ये भी नहीं पता स्कीम 45 कहाँ है, मैं सच बता रहा हूँ आप लोगों को। मेरे ऊपर ये जिम्मेदारी जो कैबिनेट है उन्होंने दी है, और इंशाल्लाह मैं पूरी ज़रूर करूँगा। लेकिन एक बात जहन में रखिए, इलेक्शन में आप ज़रूर पार्टिसिपेट करें, लेकिन इस जुस्तजू के साथ कि आप खिदमत करेंगे। एसोसिएशन का मकसद सिर्फ खिदमत है, और अगर सियासत करनी हो तो मैं उसको इबादत समझता हूँ। एसोसिएशन और सियासत दो मुख्तलिफ चीज़ है। हमारे पाकिस्तान में पार्लियामेंट सुप्रीम है, लेकिन तमाम जिम्मेदारियां कोर्टों के ऊपर, आला अदलियों पर डाल दिया गया है, और ये सुप्रीम जो हमारी पार्लियामेंट है वो कुछ भी नहीं करती मेरी नज़र में। मुझसे इख्तिलाफात आप लोग कर सकते हैं, जो लोग भी हैं, कोई मेरी बातों पे मुत्तफिक होना कोई ज़रूरी नहीं। मैं समझता हूँ जो काम पार्लियामेंट को करना था, जहां 500, 700, 800, 1000 मेंबरान हैं, उन्होंने सिर्फ चंद आला जजेस को ऊपर डाल दिया है ताकि वो जो चाहे फैसला कर लें जिस तरीके से, और ये लोग फिर उसके बारे में चहकुमिया और टेलीविजन के ऊपर बैठने के बाद सिर्फ ये पता चलता है कि सियासतदानों के ऊपर ही गुफ्तगू हो रही है, बाकी दुनिया सब खामोश है। बहरहाल मैं सियासी पार्टी से मेरा कोई ताल्लुक नहीं, मैं मुझे सियासत से हकीकत बता रहा हूँ कि नफरत है, और मैं जिंदगी में कभी किसी सियासी ग्रुप में नहीं गया हूँ, ना जाऊँगा। रही बात एसोसिएशन, तो एसोसिएशन का मकसद सिर्फ और सिर्फ खिदमत करना है, और खिदमत भी उन लोगों के साथ जो लोग मजलूम हैं, जिनकी अपनी परेशानियाँ होती हैं, जो लोग समझते हैं कि वो किसी के साथ फाइट नहीं कर सकते, किसी सिलसिले में किसी के लिए वो सद्भाव नहीं कर सकते, तो वो आप लोगों से रिव्यू करेंगे। आप लोगों का काम है कि उसको आगे बढ़ाएं। लेकिन सबसे अहम बात कि जातियात और जाती फायदे उठाना एसोसिएशन के बरखिलाफ है, और ये आप समझते हैं कि हलफनामा का मकसद ये है कि आपने कुरान पे रख के कसम खाई है, उसके बावजूद अगर आप लोगों में से कोई भी आदमी नाजायज फवायद हासिल करता है, या गबन करता है, या मिस स्टेटमेंट करता है, तो वो बयान हल्फी की खिलाफ वर्जी होती है। मेरा मकसद सिर्फ जो लोग सियासत एसोसिएशन के इलेक्शन में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, उन्हें चाहिए कि उनका मोटो सिर्फ और सिर्फ खिदमत होना चाहिए, और खिदमत भी इस तरह होना चाहिए, किसी ख़ास ग्रुप नहीं, किसी ख़ास अफराद नहीं, किसी ख़ास लोगों के लिए नहीं होना चाहिए। एसोसिएशन में ऐसे भी लोग होंगे जो मुलाजमत करते होंगे किसी के पास, एक स्टेट एजेंसी में 7-8 लोग काम करते हैं, लेकिन इसमें किस्मत की बदकिस्मती समझे या हकीकत समझे, इसमें 140 जो भी मेम्बरान वो रजिस्टर्ड है, लेकिन उनके साथ 8-10 फैमिलियाँ और भी मुश्तमिल होती हैं। तो मैं समझता हूँ कि दादरसी सबकी होनी चाहिए, सिर्फ मखसूस लोगों का नहीं होना चाहिए। बहुत शुक्रिया। मैं चंद बातें इसलिए की हैं कि आप लोगों के सामने ये बात आया हो जाए कि मेरा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। मैं आज ख़ास तौर पे मैं भूल गया, बाबू भाई मेरे साथ बैठे हुए हैं और एमएलए भी रहे हैं और सियासत से इनका गहरा ताल्लुक है।
وہ بابو بھائی کو میں سلام پیش کرتا ہوں کہ وہ ہمارے درمیان آ جاتے ہیں، اور معمار میں بھی تھے، یہاں بھی تھے، اور جناح صاحب میرے بہت اچھے دوست ہیں، اور عظیم بھائی وغیرہ بھی میرے اچھے دوست ہیں، لیکن دوستی صرف الیکشن تک بھی ہوتی میری، اس کے بعد میری کوئی ملاقات نہیں ہے، میں کبھی ایک کپ چائے بھی ان لوگوں کے ساتھ کبھی بیٹھ کے نہیں. آج اس الیکشن کے سلسلے میں ٹیسٹ ٹاؤن رینٹرز ایسوسیشن کراچی اسکیم 45 مجوزہ انتخابات اور طریقہ کار ہے. الیکشن کمیشنر کا اس وقت کے اجلاس میں بھی اس بات کی تائید ہو چکی ہے کہ مجھے آپ لوگوں نے چیف الیکشن کمیشنر مقرر کیا ہے، اور بحیثیت چیف الیکشن کمیشنر اور میرے ممبران میں سید محمد دانش اور فیضان اکبر شامل ہیں. یہ میرے کوئی 10واں یا 11واں الیکشن ہے. میں نے ناظم آباد، نارتھ حیدر آباد، یہاں تک کہ ریٹیلرز جو ہوتے ہیں، سنارے ہیں یا پابوش ان کے بھی کروائیں، اور کیا نام ہے معمار کے بھی، یہاں کے بھی بہت سارے لوگوں کے. اور بڑا معاوضہ میں ایک روپیہ نہیں لیتا، بلکہ جو اخراجات ہوتے ہیں میں اپنی جیب سے لگاتا ہوں. پرنٹنگ ہو یا محنت ہو یا کھانا ہو یا میرے ممبران جو اخراجات ہوتے ہیں میں برداشت کرتا ہوں. مجھے کسی قسم کی کوئی لالچ نہیں، اور الحمدللہ کراچی میں تقریباً جو اس کاروبار سے ریلیٹڈ لوگ ہیں 90% مجھے جانتے ہیں. الیکشن کمیشن تمام تر انتخابی عمل اور انتظامات کا ذمہ دار ہوگا، اور اس کے تمام فیصلے حتمی ہوں گے. کاغذات نامزدگی مرخص 16/3/2021 سے چیف الیکشن کمیشنر کا آفس B61 راکل حویلی ریسٹورنٹ نارتھ حیدر آباد کراچی سے حاصل کیے جاتے ہیں. آپ کو یہاں سے نارتھ حیدر آباد تک تشریف لانا ہوگا. میں نہیں چاہتا ہوں کہ میں یہاں دوں یا آسانی پیدا کروں. میں وہاں سے آ سکتا ہوں تو آپ لوگ بھی زحمت کر کے میرے آفس تشریف لے آئیے گا، تاکہ میرے آفس بھی دیکھ لیں، اور بہتر ہوگا کہ وہیں سے آپ یہ فارم حاصل کر لیں. کاغذات نامزدگی 16/3 سے ہے، اور مقررہ وقت پر کاغذات نامزدگی اوریجنل CNIC بما 2 عدد پاسپورٹ سائز تصویریں منسلک کر کے جمع کرنی ہوگی. مکمل کاغذات نامزدگی مرخص 20/3/2021 تجویز کنندہ اور تصدیق کنندہ کی موجودگی میں شام 5 بجے تک جمع کرائے جا سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آج 16 ہو یا 15 ہو، لیکن 20 تاریخ تک یہ بات ذہن نشین رکھ لیں آپ لوگ کہ 20 تاریخ تک آپ لوگوں نے اپنے کاغذات جمع کروانے ہیں. بعد از مدت کوئی کاغذات نامزدگی وصول نہیں کیے جائیں گے. امیدواران مرغا 22/3/2021 تک اپنے کاغذات نامزدگی واپس لے سکتے ہیں. اب یہاں سوال ہوتا ہے کہ پوسٹ مجھے اگر 10 پوسٹ ہے یا 12 پوسٹ ہے یا 13 ہے یا 8 ہے، ایک بات یہاں بہت ضروری سمجھتا ہوں مجھے بتانا، کہ اگر الیکشن کے 12 سیٹوں پہ یا 14 سیٹ یا 10 سیٹ ہے، جس سیٹوں پہ بھی کنٹیسٹ ہو رہے ہیں، تو پھر تو الیکشن ضروری ہونا ہے، اور الیکشن باقاعدہ جس طرح سے ہوتی ہے اسی طریقے سے ہونا ہے. لیکن اگر 10 سیٹ میں 7 سیٹوں میں 7 لوگ انوپوز آ جاتے ہیں اور 3 آدمی اگر کھڑے ہوتے ہیں، تو ان 3 کے لیے باقاعدہ الیکشن ایک مشکل مرحلہ ہے. ایک میرے ذہن میں یہ بات تھی، آپ لوگ یہاں موجود ہیں، اس کی تائید حمایت جو بھی کرنا چاہے نہ کرنا چاہے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، لیکن میں آپ لوگوں کے تائید یا حمایت کے پابند ہوں. اگر میرے آفس میں ہم ٹاس کر لیتے ہیں کہ جناب 2 ہیں یا ایک سیٹ پہ 3 ہے، اور 3 سیٹ ہیں، 12 یا 13 سیٹوں میں 3 سیٹ پہ لوگ کنٹیسٹ کر رہے ہیں، تو میں چاہوں گا ٹاس کر کے وہاں فیصلہ کر لیں. اگر آپ لوگ اس بات میں متفق ہوں گے تو میں ایسا ہی کروا دوں گا. اور ایک اہم بات کہ مثال کے طور پر پریزیڈنٹ، صدر یا چیئرمین کے سیٹ پہ کوئی نہیں آتا ہے، تو اس صورت میں الیکشن کے ایک پروسیجر ہے، اور پروسیجر یہ ہے کہ وہ ان اپوز الیکٹڈ ہی کہلاتا ہے، سلیکٹڈ نہیں کہلاتا یا دوسری کوئی کہانی نہیں ہوتی ہے، وہ الیکٹڈ ہی کہلائے گا. اگر ایک گروپ یا انڈیویجولی 10 لوگ تشریف لاتے ہیں، اس کے اگینسٹ میں 10 یا 5 7 کوئی بھی نہیں آتا ہے، تو وہ میں باجانب ہوں گا کہ دوسرے دن، تیسرے دن یا 5ویں روز میں اعلان کر دوں جو میرا پیریڈ ہے، اس پیریڈ کے بعد کہ جناب یہ لوگ ان اپوز الیکٹڈ ہو گئے ہیں. IB ایسوسیٹس، سرجانی ٹاؤن، مہران ٹاؤن، نارتھ کراچی، اسکیم 33، شاہ لطیف ٹاؤن، گلشن معمار، تیسر ٹاؤن کے رہائشی
انڈسٹریل کمرشل پلاٹ مکان کی خرید و فروخت کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ آئی بی ایسوسیٹس عمران برکت، فون نمبر 02136352727، موبائل نمبر 030027277077، 031227277077، 033227277077۔ میزا 9 فلور LS1 سیکٹر W3 نیئر آمنہ مسجد، گلشن معمار، کراچی۔